अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, उम्मीद करता हूँ कि आप खैरियत से होंगे। मैं हूँ आपका भाई सनाउल मुस्तफ़ा क़ादरी। मेरे भाइयों, जैसा कि आपने कल देखा था, एक वीडियो मैंने अपलोड की थी और उसमें मैंने दिखाया था कि ये जो बाबा है, खपोली के पंचर वाले बाबा और इसके जितने भी चले चपाटे हैं, इनका मेन मकसद यही था कि किसी भी तरीके से सूफ़ी कलीम साहब को जलील किया जाए, रुस्वा किया जाए, इसलिए कि इस आदमी ने हमारा जीना हराम कर रखा है। और यही वजह है कि यही चाहते थे कि किसी भी तरीके से मुफ्ती सूफ़ी कलीम साहब को जो है जलील किया जाए, मुनाजरे से हराया जाए, लेकिन ऐसा हुआ नहीं। खैर, कोई मसला नहीं। तो ये तो सिर्फ मैंने एक अंदाज़ा लगाया था कि शायद ये यही सोच रहा होगा, लेकिन इसकी मुझे एक वीडियो अभी मिली है और मैं आपको दिखाता हूँ कि इसको कितना डर है सूफ़ी कलीम साहब से और ये क्या चाहता है। ठीक है, आप इस वीडियो को ज़रा अच्छे से देखें। आप देखें भाई, आप ऐसे शख्स की जिम्मेदारी अपने गर्दन पे ना ले बाबा जान। आप देखें भाई, आप ऐसे शख्स की जिम्मेदारी अपने गर्दन पे ना ले, क्योंकि मुझे पता है ये शख्स गाली देगा। मेरी आप बात सुनिए, खाली मेरी बात सुनिए। उस शख्स ने मुझको पूरी जिंदगी गाली दी है। उस शख्स ने मुझको पूरी जिंदगी गाली दी है। आज वो 10 साल से मुझको गाली देते हुए आ रहे हैं। मगर क्यों? मुझको शियाओं का एजेंट, राबजी, जहन्नमी और फलाना धमाका, वो बहुत कुछ बोलता है। मैं यही चाहता हूँ कि उसके इल्म की जो असलियत है, मैं यही चाहता हूँ कि उसके इल्म की जो असलियत है, उसके अंदर कितनी सलाहियत है, क्या है। वो छोटे छोटे मौलवियों को बैठ कर जो गालियाँ दे रहा है, मौलवियों को गाली देता है। इस नल्ला यारी को तो इतना ज़्यादा डर है कि इतने हीले बहाने लगाता है कि यार वो कहीं गाली ना देता। अबे गाली है, वो कोई तोप थोड़ी ना मार रही तुझे, हैं? गाली भी कैसी है, वो अरबी लफ्ज़ों में कुछ जो है उनकी अलक़ाबात हैं तुम लोगों के लिए, बस यही गाली है उनकी। गाली किसको कहा जाता है? गाली तो वो होती है माँ की, बहन की, भाई की, बाप की, इसको गाली कहते हैं। आज के एतबार से अगर देखा जाए तो वो गाली थोड़ी ना है। खैर, इसने जो है तरह तरह के हीले बहाने ढूंढे कि मैं मुनाजरा नहीं करूँगा। और इसने कहा क्या है, तरह देखें। इसने नल्ला यारी ने बाबा से कहा है कि देखो, तुम उस शख्स की जिम्मेदारी अपने सर पे ना लो। एक बहाना और इसने ढूंढ लिया, तुम उस शख्स की जिम्मेदारी अपने सर पे ना लो। ऐसा है कि जैसे कि बहुत बड़ा कहीं का बदमाश है कि भाई उसकी जिम्मेदारी लेगा तो तू मारा जाएगा, ऐसा हो जाएगा, वैसा हो जाएगा। ये सिर्फ इसके बहाने, किसी भी तरीके से मुनाजरे से बचा जाए। खैर, ये बचा नहीं और सूफ़ी साहब को इसने मुनाजरे में नहीं लिया। जी, बाबा जान कह रहे हैं कि उस शख्स ने मुझे पूरी ज़िंदगी गालियाँ दी हैं। उस शख्स ने मुझको पूरी जिंदगी गाली दी है। 10 साल से सूफ़ी कलीम साहब इसको धो रहे हैं सही करके, लेकिन इसको तब भी अकल नहीं आ रही है। बेशर्म इतना बड़ा वाला है कि एक ऐसे शख्स से बात कर रहा है जो कि माज़ल्लाहि रब्बिल आलमीन सहाबा इकराम का जो है कुफ्र साबित करने में लगा हुआ है। एक ऐसे शख्स से बड़ी अदब व एहतराम के साथ बात करता है। तो इस चीज़ से आप फ़र्क जो है जान सकते हैं कि जब सूफ़ी कलीम साहब मुनाजरे के अंदर आए थे तो उन्होंने क्या कहा। गाली नहीं दो, गाली नहीं दो। तो ये होती है ईमान और अक़ीदे की गैरत। गैरत इंसान के अंदर हो तो वो सहाबा इकराम की तकफीर के ज़र्रा बराबर, अदना बराबर भी तौहीन को बर्दाश्त नहीं करेगा। लेकिन ये क्या कर रहे हैं साहब, ये और इसके जो तंबू है, जिसको कान साफ करने वाला कहते हैं सूफ़ी साहब, ये जितने भी हैं, इन सब ने क्या किया, बड़े ही अदब व एहतराम के साथ उसके नल्ला यारी के सामने बैठ कर के बाप ये वो ना जाने क्या क्या बना लिया। अब मेन चीज़ यही आ गई, मैंने आपसे कहा था ना कि बाबा यही चाहता है कि किसी भी तरीके से सूफ़ी कलीम साहब को जलील किया जाए, और यही वीडियो ने आज काम दिखा दिया। इसने क्या कहा, मैं यही चाहता हूं कि किसी भी तरीके से सूफ़ी कलीम साहब के इल्म को देखा जाए कि उसके अंदर है क्या। मैं यही चाहता हूँ कि उसके इल्म की जो असलियत है, उसके अंदर कितनी सलाहियत है, क्या है। वो छोटे बेटा, तुमने देखा ही नहीं, अगर मुनाजरे में आ जाते तो पता चल जाता तुमको सूफ़ी कलीम साहब किस चीज़ का नाम है। तो मेन मकसद इन सब का यही था कि किसी भी तरीके से सूफ़ी साहब को जलील किए जाए, लेकिन ऐसा हुआ नहीं। अल्लाह यारी को ये अपना बाप समझते हैं। अल्लाह यारी कहीं की तोप है कि जी उससे मुनाजरा करो, उससे मुनाजरा करो। अल्लाह यारी साहब के सामने आए हैं, अदब से तो ऐसा बोलता है जैसे इसका जीजा है।
خیر کوئی مسئلہ نہیں. اب دیکھیں ان کے بات کرنے کا انداز دیکھیں, نلہ یاری سے بات کرنے کا انداز دیکھیں. یہ جو تمبو یہ جو کہہ رہا تھا نا کہ صوفی کلیم صاحب بھاگ گئے مناظرے سے, ایسا ہو گیا ویسا ہو گیا, مناظرہ نہیں کیے. دیکھیں وہ ایک ایسے آدمی کو بڑی ادب و احترام سے جو ہے عزت تکریم کر رہا ہے جو کہ معاذ اللہ صحابہ کا جو ہے گستاخ ہے, جو کہ کافر ہے. ایسے شخص کے بارے میں دیکھیں, اس کا انداز گفتگو آپ دیکھیں ذرا نلہ یاری کے ساتھ. شہباز بھائی حکم کریں. جی میں یہ عرض کرنا چاہوں گا قبلہ, پہلے یہاں سے شروع کروں گا میں. سب سے پہلے اس نے آپ کو چیلنج کیا تھا مناظرہ کا, اور وہ جہاں پہ تقاریر کرنے کے لیے جلسوں وغیرہ میں جاتا تھا تو آپ کا نام لے کے, یعنی اس کی عادت یہ ہے کہ وہ بات اپنی شروع کرے گا تو گالی سے شروع کرے گا. اس کی پہچان ہی ہے گالی. جیسے ہم سب سے پہلے کچھ بات شروع کرتے ہیں تو سلام کہتے ہیں, کچھ عربی خطبہ پڑھتے ہیں, لوگوں کو توجہ کی ترغیب دیتے ہیں, لیکن وہ صرف گالی سے شروع کرتا ہے. آپ تک اس کی آواز نہیں پہنچی تھی, آپ تک اس کا تعارف نہیں تھا. آپ تک اس کا تعارف پہنچانے والے بابا جان ہیں. بابا جان نے کلیم رضوی پر احسان کر دیا ہے کہ آپ تک اس کا نام پہنچایا, اور آپ نے اس پر یہ احسان کر دیا ہے کہ گلی کا مولوی ملا مفتی تھا, اس کا نام لے کر آپ نے اس کو چیلنج کر دیا. اس نے پہلے یہ سمجھا کہ کوئی یعنی کہ ایک کوٹ پینٹ پہننے والا ایک شخص ہے, اس کو علم نہیں ہوگا, حدیث جانتا نہیں ہوگا, اس نے چیلنج کر دیا. لیکن جب اس نے تحقیق کیا ہوگا کہ نہیں یہ تو یعنی کافی بھاری معلوم ہوتے علم میں, تو پھر وہ جو ہے پیچھے ہٹنے لگا. پھر اس کو سمجھ میں آ گیا کہ وہ آپ سے مناظرہ نہیں کر سکے گا. قبلہ کیا بول رہا ہے؟ قبلہ اس کا باپ ہے نا, یہ قبلہ بول رہا ہے. اس کو شرم تو آنی نہیں ہوگی تجھے نالائق. صحابہ اکرام کے گستاخ کو تو قبلہ بول رہا ہے, اور جو ایک تیری سنی جماعت کا عالم ہے, ذمہ دار عالم ہے, تو اس کو جو ہے بھگوڑا کہتا ہے. شرم نہیں آتی ہے تجھے؟ گالی سے اتنا ڈر ہے ان کو, تو اگر صوفی صاحب کبھی سامنے آ رہے تو ان کی ہوا خرابی نہیں ہو جائے گی. گالی سے اتنا ڈرتے ہیں لوگ. بھائی گالی کیا ہے؟ یہ تو تم لوگوں نے بہانہ بنا رکھا ہے, صرف ایک بہانہ ہے. تم لوگ بہانے کے قائل ہو بس. اب اس آڈیو کو سنیں, مفتی شہزاد عالم مصباحی صاحب کیا بول رہے ہیں. اور تو مرد و زن کے بیچ والی کیفیت رکھنے والا شخص ہے. تیرے اندر اتنی ہمت ہی نہیں ہے کہ تو سامنے بیٹھے. ہم نے تجھ کو انڈیا ہی نہیں, سید صاحب قبلہ نے ہمارے تجھے یو ایس اے تک کا آفر دیا, اور کہا کہ ہم کو یو ایس اے بلائیے, ہم یو ایس اے آ رہے ہیں, اور تجھے دبئی اور دیگر کنٹری کا بھی آفر دیا. مگر تو اس چوہے کی طرح ہے جو اپنے بل میں بیٹھ کر کے صرف بات کر سکتا ہے. اور سن, تجھے یو ایس اے کے ایک بندے نے فون کر کے آمنے سامنے بیٹھ کر 10 عناوین 10 موضوعات اور 10 ٹاپکس پر بات کرنے کے لیے کہا تھا. ارے باپ رے, یہ تو دھوتی کھول رہا ہے. اور اس نے تجھے اختیار دیا تھا, یہ آن ریکارڈ ہے, کہ 5 عنوان تمہارے ہوں گے 5 میرے ہوں گے. تب تو نے کیوں منع کر دیا؟ نہیں, مجھے مذاق نہیں اڑوانا اپنی چیز کا, میں نہیں بتاؤں گا. وہاں کون سے چاقو کا ڈر تھا؟ تو اپنے سسرال میں بیٹھا ہوا ہے, جولی کے شوہر, تو اپنے سسرال میں بیٹھا ہے. تجھے اپنے سسرال میں کس چیز کا ڈر ہے؟ وہ کہہ رہا ہے کہ میرے اور تمہارے درمیان صرف 15 کلومیٹر کا ڈسٹینس ہے, 15 کلومیٹر کی دوری ہے, اور وہ تیرے گھر پر آنے, تیرے آفس پر آنے کو بات تیار ہے, لیکن تو نے اس کو منع کر دیا, اور یہاں قوم کی آنکھوں میں دھول جھونک رہا ہے. یعنی کہ یو ایس اے کا ہی بندہ فون کر کے حسن اللہ یاری کو بول رہا ہے کہ بھائی تجھے اگر مناظرہ کرنا ہے تو 5 عنوان تو رکھ لے, 5 عنوان میں رکھتا ہوں, اور مناظرہ کر. لیکن نلہ یاری چونکہ مناظرہ کرنا نہیں چاہتا تھا, اس لیے اس نے اس سے بھی منع کر دیا. تو ظاہر ہے کہ اس نے جو کہا ہے کہ جی مجھے مار دیا جائے گا اگر میں وہاں جاؤں گا یہاں جاؤں گا, تو یہ صرف اس کا ہیلا اور بہانہ ہے اور کچھ نہیں. تو یہ چیز جو ہے صاف ظاہر ہو چکی ہے. حالانکہ یو ایس اے کا بندہ جو کہ 15 کلومیٹر کی دوری پر اس کے پاس رہتا ہے, صرف 15 کلومیٹر دوری پر وہ اگلا بندہ بیٹھا ہے, وہ بول رہا ہے کہ مجھے مناظرہ کرنا ہے, میں تیرے پاس آ رہا ہوں. تب اس نے جو ہے نلہ یاری نے منع کر دیا. تو بیٹا تو کبھی مناظرہ نہیں کر سکتا, سمجھ گیا؟ تیری اوقات نہیں ہے کہ تو صوفی کلیم صاحب سے بھڑ سکے یا مفتی شہزاد عالم مصباحی صاحب سے. تو دیکھا ناظرین آپ نے, کل ملا کر کے بات یہ ہے کہ ہم تو ہر طریقے سے چاہتے تھے کہ مناظرہ ہو. مفتی شہزاد عالم صاحب یا مفتی صوفی کلیم رضوی صاحب, اتنا یہاں تک زور لگایا گیا
کہ چلو کسی بھی طریقے سے اس بندے سے مناظرہ کیا جائے، تو یو ایس اے تک فون کیا ہے۔ یو ایس اے کا جو بندہ اس کے پاس 15 کلومیٹر کی ڈسٹینس پر رہتا ہے، اس نے کہا کہ میں تیرے آفس پر آنے کے لیے تیار ہوں، اگر تو چاہے تو میں تجھے وہیں آ کر کے دھوں، لیکن اس نے منع کر دیا کہ نہیں، میں نہیں کروں گا مناظرہ، سمجھ گئے؟ تو یہ دھوکہ دینے والا جو کام ہے یہ یہی لوگ کرتی ہے۔ تو الحمدللہ صوفی صاحب نے کوئی دھوکہ نہیں دیا ہے عوام کو۔ تو ابھی بھی میرے بھائی جو مفتی شہزاد عالم یا مفتی صوفی کلیم فریض صاحب کی جانب سے بدگمانی کا شکار ہیں، تو وہ بدگمانی کو دور کریں، سمجھ گئے؟ یہ صحابہ کی گستاخ ہو کر کے آپ لوگ اگر ان کی جو ہے حمایت کرو گے تو پھر عوام اہل سنت اور جو دیگر ہمارے علماء کرام ہیں تو ان کی حمایت کون کرے گا؟ تو یہ نظریات اور یہ خیال اپنے دماغ سے نکال دیں، ٹھیک ہے؟ اور انشاءاللہ جب کبھی بھی اگر اس سے مناظرہ ہوگا تو آپ دیکھیں گے انشاءاللہ کہ حق کیا ہے اور باطل کیا ہے، ٹھیک ہے؟ تو بس یہی کہنا تھا اس ویڈیو کے مادھیم سے۔ تو آپ لوگ اگر ویڈیو آپ لوگوں کو زیادہ اچھی لگ رہی ہے، پسند آ رہی ہے، تو زیادہ سے زیادہ شیئر کریں، زیادہ سے زیادہ اپنے جو بدگمانی کا شکار ہیں لوگ ان تک پہنچائیں، اور حقیقت سے ان کو آشکار کریں کہ حقیقت کیا ہے، آپ یہ دیکھیں، ٹھیک ہے؟ اور زیادہ سے زیادہ آپ لوگ سپورٹ کریں۔ باقی ملتے ہیں اگلی ویڈیو میں۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ۔